We all face difficulties in our life. We all face difficult times in our life. And the reason is कि Allah subhanahu wa ta'ala says in Quran, "Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." कि हमने मौत और ज़िंदगी को पैदा इसलिए की है ताकि हम आपको आज़मा सकें। तो जब अल्लाह ताला आज़माते हैं तो हम में से बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो डिप्रेशन में चले जाते हैं, परेशान हो जाते हैं और नाउमीदी में चले जाते हैं। एंड वन मेजर रीज़न इज़ बिकॉज वी डोंट हैव अ मीनिंग इन आवर लाइफ। बहुत सारे लोगों की ज़िंदगी में मकसद कोई होता ही नहीं है। एंड आई थिंक कि इफ़ द क्वेश्चन इज़ हाउ टू फाइंड अ मीनिंग इन योर लाइफ, देयर आर 4 लेवल्स, ठीक है। 4 तरीके हैं, 4 लेवल्स हैं, 4 स्टेजेस हैं जिन पे लोगों को डिवाइड किया जा सकता है कि उनकी ज़िंदगी के अंदर मीनिंग क्या है। नंबर 1 कैटेगरी या नंबर 1 लेवल वो होता है कि जिनकी ज़िंदगी में कोई मकसद नहीं होता। दे हैव नो मीनिंग इन देयर लाइफ, दे जस्ट गो विद द फ्लो, ठीक है। दे आर व्हाट सोसाइटी वांट देम्स टू बी, ठीक है। वो हर दूसरी चीज़ के पीछे लगना शुरू हो जाएंगे। आज सोसाइटी के अंदर कोई नया कल्चर आया, कोई नया फैशन आया, वो उसके पीछे लगना शुरू हो जाएंगे। कोई नया ट्रेंड आया, उसके पीछे लगना शुरू हो जाएंगे। कोई नई मूवी, कोई नया नेटफ्लिक्स सीजन आता है, वो उसके पीछे लगना शुरू हो जाएंगे। एंड दे आर द पीपल, जब अल्लाह ताला इनको आजमाते हैं बिकॉज दे डोंट अंडरस्टैंड कि व्हाट्स द लाइफ इज़ ऑल अबाउट, वो तो एक फ्लो के साथ जा रहे होते हैं और जब वो फ्लो टूटता है तो वो लोग भी टूट जाते होते हैं, ठीक है। उससे ऊपर एक कैटेगरी होती है, ठीक है, जिसको आप कहते हो कि दे आर मोर प्रोडक्टिव पीपल, ठीक है। बट उनकी जो प्रोडक्टिविटी होती है इट्स वेरी सुपरफिशियल। उनका जो मीनिंग इन लाइफ होता है इट्स वेरी सुपरफिशियल। व्हाट डू आई मीन बाय सुपरफिशियल? कि वो काम तो कर रहे होते हैं बट उस काम के पीछे कोई मकसद नहीं होता। कोई एजुकेशन सेक्टर में लगा हुआ है, कोई हेल्थ सेक्टर में लगा हुआ है। इवन आपकी साइकोलॉजी भी कहती है द मोर प्रोडक्टिव यू आर द मोर यू नो अबाउट योर सेल्फ। मैं जितनी ज़्यादा जॉब्स कराऊंगा, मैं जितने एक्सपेरिमेंट्स कराऊंगा लाइफ के अंदर, उतना मैं अपनी स्ट्रेंथ्स और वीकनेसेस को पहचान रहा हूँगा। इसी तरह मैं नमाजें ज़्यादा पढ़ रहा हूँ, मैं ज़कात ज़्यादा दे रहा हूँ, ठीक है। उससे मुझे अपनी वीकनेसेस के बारे में पता चल रहा होगा। बट द प्रॉब्लम इज़ कि इफ़ योर फोकस इज़ ऑल अबाउट डूइंग समथिंग, आप सिर्फ काम पे फोकस है और उस काम की फ़िलॉसफी क्लियर नहीं है ना, तो आपके अंदर जो मीनिंग ऑफ लाइफ है ना वो बहुत सुपरफिशियल रहेगा। तो देन यू विल ऑलवेज बी कन्फ्यूज कि यार ये भी कर लूँ ज़िंदगी में। कभी आपको जॉब के अंदर एक जॉब पसंद आती है, फिर आप दूसरी ढूंढने लग जाते हो। कभी आपको एक नमाज पसंद आ रही है तो फिर आप कहते हो कुरान भी मैं पढ़ना शुरू कर दूँ। यू कीप स्विचिंग इन योर लाइफ, ठीक है। और उससे आप डिस्ट्रैक्टेड रहते हो। ऑब्वियसली यू आर प्रोडक्टिव, आपको अपनी स्ट्रेंथ्स एंड वीकनेसेस का पता लग रहा है। आप उन लोगों से बेहतर हो जिनकी ज़िंदगी में कोई मकसद नहीं है, बट स्टिल मीनिंग इन योर लाइफ इज स्टिल सुपरफिशियल। उससे ऊपर फिर एक और लेवल होता है जिसको आप कहते हैं कि यू कैन कनेक्ट विद समवन। कोई आपका रोल मॉडल बन जाता है, कोई आपका हीरो बन जाता होता है। उसका आपको फ़ायदा ये होता है कि व्हेन यू एक्सपीरियंस द ब्यूटी, द ऑनेस्टी एंड ट्रुथफुलनेस ऑफ समवन ना, तो यू गेट टू नो योरसेल्फ एज वेल। इसकी मैं अक्सर एग्जांपल अपने दिमाग में सोचता होता हूँ कि जब मेरी बेटी पैदा हुई एंड आई स्टार्टेड लविंग हर, तो मुझे अपने बारे में भी बहुत सारी चीज़ें पता लगना शुरू हुई कि आई एम वेरी ओवर प्रोटेक्टिव, ठीक है। हर वक्त मतलब शुरू जब मैं पैदा हुई थी तो रात को आप उठ के देख रहे होते थे सांस आ रहा है नहीं आ रहा, राइट। तो ये एक चीज़ होती है कि इंसान किसी ह्यूमन बीइंग के साथ कनेक्ट कर लेते हैं और उसको फिर अपना पोटेंशियल पता लगना शुरू हो जाता है कि मेरी ज़िंदगी का मकसद क्या है, ठीक है। वन ऑफ द मेजर थिंग इन माई माइंड इज़ कि यार मेरी बेटी का फ्यूचर क्या है, तो इट गिव्स मी अ पर्पस ऑफ लाइफ एज वेल। बट उसके अंदर आप यू हैव टू इमेजिन कि वो रोल मॉडल अगर आपके अल्लाह के नबी होंगे, ठीक है, अगर आपका कनेक्टेड और लव का लेवल आपके नबी के साथ होगा तो क्या होगा, ठीक है। एंड देन इट्स थिंग्स स्टार्ट मेकिंग सेंस कि सहाबा के लिए दीन पर चलना आसान क्यों था, राइट। कि जब आप अल्लाह के नबी को अपना रोल मॉडल बनाते हैं, जब अल्लाह के नबी को अपनी लाइफ का मकसद बनाते हैं, द प्रॉफिट बिकम्स द मीनिंग ऑफ योर लाइफ, देन यू रियलाइज योर पोटेंशियल एज वेल ना। जिस हज़रत उमर ने कहा था कि इस्लाम से पहले वी वर अ डिस्ग्रेसफुल पीपल एंड इस्लाम गेव अस दैट ऑनर। और हज़रत उमर का एक और भी है कि अगर इस्लाम ना होता तो मैं किसी जगह पर ऊँट वगैरह का कोई काम कर रहा होता। आई डोंट रिमेंबर एग्जैक्टली द कोड। इसी तरह आप देखें कि कुर्बानी देना बहुत आसान हो जाता है। यू डोंट फील अबाउट द वर्ल्ड। अगर आप हज़रत बकर की एग्जांपल लें, वो जो मशहूर वाक़या है कि अल्लाह के नबी ने कहा कि ग़ज़वा जंग आने वाली है, हर कोई मुसलमान अपने अपने लिए जितना कंट्रीब्यूट कर सकते हैं करें। एंड एट दैट मोमेंट हज़रत उमर थॉट कि आज तो मैं हज़रत बकर को हरा दूंगा, ठीक है। और वो करते क्या हैं कि अपने घर का आधा सामान ले आते हैं। एंड हज़रत अल्लाह के नबी उनसे पूछते हैं कि ए उमर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ही आस्क्ड कि
کیا لے کے آئے ہو؟ اینڈ حضرت عمر سے رضی اللہ عنہ عمر سیٹ کہ اپنے گھر کا آدھا سامان لے کے آئے ہوں. اینڈ پھر حضرت ابوبکر سے پوچھا جاتا ہے کہ کیا چھوڑ کے آئے ہو، رائٹ، کہ تم کیا لے کے آئے ہو، یہ کیا چیز چھوڑ کے آئے ہو؟ تو حضرت ابوبکر کہتے ہیں کہ میں اپنے گھر کا سارا سامان لے کے آیا ہوں اور میں صرف اللہ اور اللہ کے رسول کو چھوڑ کے آیا ہوں. So when you have a meaning in your life and you can love someone, and if that love is the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, you will realize your true potential. پھر آپ کو نظر بھی آتا ہے نا کہ ہم جو پریشان ہو رہے ہوتے ہیں کہ وہ عربی، ٹھیک ہے، جہاں پر جہالت پیک کی تھی، وہ جب اللہ کے نبی ان میں آتے ہیں اور وہ اللہ کے نبی سے محبت کرتے ہیں تو پوری دنیا پہ چھا جاتے ہیں. اس سے اگلا اسٹیج ایک اور ہوتا ہے، وہ یہ ہوتا ہے کہ جس سے آپ پیار کرتے ہیں، دا لو، یور ہیرو، دا رول ماڈل، اس پہ آپ ٹرسٹ بھی کرتے ہو. اینڈ وین یو اسٹارٹ ٹرسٹنگ نا، تو آپ کی زندگی بہت آسان ہو جاتی ہوتی ہے. اس کی ایگزامپل میں ایک بک پڑھ رہا تھا، مین سرچ فار میننگ، ٹھیک ہے، وکٹر فرینکل کی ہے. اس کے اندر وہ 2 ایگزامپلس بتاتے ہیں، ریئل لائف ایگزامپل سے. وہ بتاتے ہیں کہ ایک ڈاکٹر ہوتا ہے، اس کی وائف کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، اور جب اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے تو وہ سویئر ڈپریشن میں چلا جاتا ہے. اینڈ وہ سائیکالوجسٹ ہوتا ہے تو اس سے پوچھتا ہے کہ واٹ ہیپنڈ، کیا ہو گیا، ڈیتھ ہو گئی ہے. تو وہ کہتا ہے کہ میں اپنی بیوی سے بہت پیار کرتا تھا، آئی کی ناٹ جسٹ امیجن کہ میں اس کے بغیر رہ کیسے رہا ہوں. تو وہ اس کا پرسپیکٹیو چینج کرتا ہے. وہ کہتا ہے اچھا مجھے یہ بتاؤ کہ اگر تم سے پہلے تمہاری بیوی کی ڈیتھ ہو جاتی، اگر تمہاری بیوی سے پہلے تمہاری ڈیتھ ہو جاتی تو اس کے لیے زندگی گزارنا آسان ہوتا یا مشکل ہوتا؟ تو وہ سوچتے کہ نہیں، اگر وہ میں پہلے مر جاتا تو اس کے لیے تو پیسے کمانا، لوگوں کے ساتھ رہنا بہت مشکل ہو جاتا، اور وہ میرے سے زیادہ محبت کرتی تھی، اس کی زندگی تو بہت ٹیریبل ہو جاتی. تو وہ اس کو سمجھاتے کہ یس، سم ٹائمس جو نیچر ہے، جو لائف ہے، وہ آپ کے حق میں اس طرح بھی فیصلے کر رہی ہوتی ہے کہ یو لوڈ یور وائف، اللہ نے اس کی سفرنگ کو کم کرنے کے لیے آپ کو سفرنگ میں ڈال دیا. تو وہ ڈاکٹر کہتا ہے کہ obviously he didn't use the word اللہ، ٹھیک ہے، وہ کسی اور ریلیجن سے بلانگ کرتا تھا، بٹ ہی سیڈ کہ جب میں نے اس کو یہ پرسپیکٹیو دیا لائف کا تو اس کا مسئلہ حل ہو گیا کہ یس، اس کو کچھ مل گیا کہ میں اب اپنی وائف کے لیے زندہ رہ رہا ہوں. اسی طرح وہ ایک اور ربائے جو ان کے ریلیجیس فگرز ہوتی ہیں، اس کا انسیڈنٹ سناتا ہے کہ اس کے 2 بچے ہوتے ہیں اور وہ 7-8 سال کے ہوتے ہیں آئی تھنک، ٹھیک ہے، ان کا روڈ ایکسیڈنٹ میں ڈیتھ ہو جاتی ہے. تو وہ بھی ڈپریشن میں چلا جاتا ہے، اور وہ ڈاکٹر سے اس سے ملتے ہیں آ کے، وہ کہتے ہیں کہ واٹ ہیپنس، مطلب یو آر کمنگ فرام دا ریلیجیس بیک گراؤنڈ، یو انڈرسٹینڈ کہ وہ مر گئے ہیں، دے آر میٹائر اینڈ دے ول بی ان ہیونس، ٹھیک ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ مسئلہ یہ نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ وہ دونوں مر گئے ہیں، اینڈ آئی نو مائی سیلف کہ میں نے اتنے گناہ کیے ہوئے ہیں کہ جب میں مروں گا نا تو میں نے جنت میں نہیں جانا. تو اب 2 پرابلم ہے. پہلا پرابلم اس کہ وہ بچے میرے ساتھ اس زندگی میں بھی نہیں رہے، کہ وہ 6-7 سال میں ان کی ڈیتھ ہو گئی، اور اگر وہ مجھے آخرت میں بھی نہ ملے تو اٹس اے لاس. تو وہ پھر ڈاکٹر سے کہتے ہیں میں تمہیں ایک اور لائف کا پرسپیکٹیو دیتا ہوں. لائف کا پرسپیکٹیو یہ کہ ہو سکتا ہے اللہ اگر تمہیں اس وقت ان کے ساتھ ڈیتھ دے دیتے نا، تو جس طرح تم کہہ رہی کہ یو ڈونٹ ڈیزرو ہیون، تو تمہیں جنت میں جانے کا موقع ہی نہ ملتا. اللہ نے تمہیں زندہ اس لیے رکھا ہے کہ یو پیوریفائی یور سیلف، اور جب تمہاری ڈیتھ ہو تو تمہارا اور انجام ان کا ایک ساتھ، اور تم جنت میں جا سکو. اینڈ دیٹس ویئر آئی انڈرسٹینڈ کہ یار یس، اللہ تعالیٰ زندگی میں بہت ساری ریلیشن شپ ہم سے واپس لیں گے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں آزمائیں گے. اس آزمائش کے پیچھے ایک چانس ہوتا ہے. سم ٹائمس وہ آزمائش ہمارے لیے ہوتی ہے، لیکن جس بندے کی وجہ سے ہو رہی ہوتی ہے اس کے لیے آسانی ہو گئی ہوتی ہے، اور سم ٹائمس اللہ تعالیٰ ہمیں موقع دے رہے ہوتے ہیں. اینڈ دین دیٹس آئی انڈرسٹینڈ کہ جب آپ یو ٹرسٹ سم ون یو لو، تو اب مجھے سمجھ آتی ہے کہ حضرت بلال پر جب اتنا ظلم کیا جا رہا تھا تو وہ کیسے احدن احدن کہہ رہے تھے. یا ایون دا پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب ان کو طائف کے اندر سب سے زیادہ ٹارچر کیا گیا، اور اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ وہ دن میرے پہ سب سے زیادہ بھاری تھا، تو کیسے کوئی شخص اتنے ٹارچر کے باوجود اینڈ پہ دعا کر رہا تھا؟ بیکاز دا لائف میننگ آف لائف واز کلیئر نا، کہ میں اللہ کے لیے کہہ رہا ہوں. اور سب سے بڑی بات دے نیو کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جب بھی کسی مسلمان پر کوئی تکلیف آتی ہے یا کوئی بیماری آتی ہے، اس کے فوراً اس کی یا ایک کانٹا بھی چبھتا ہے تو اس کے بدلے میں اس کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جب کسی سے بھلائی کا معاملہ کرنا چاہتے ہیں تو اس کو مصیبت میں مبتلا کر دیتے ہیں، رائٹ. سو دس از دا پرپز آف لائف. اینڈ آئی ول اینڈ ود دا 3 قرآنک آیات سورہ بقرہ کی ہیں، آیت 155 to 157. آئی ول ریسائٹ دیم ایز ویل. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ہم تمہیں لازماً آزمائیں گے، کبھی خوف سے، کبھی بھوک سے، کبھی مال سے، کبھی جان سے، اور کبھی فروٹ سے، ٹھیک ہے، فروٹ کے نقصان سے. اٹ کین بی یور ویلتھی، آپ کا دولت میں بھی نقصان ہو سکتا ہے. اور وبشر الصابرین، اور آپ خوشخبری دے دیجیے صبر کرنے والوں کو.
یہ صبر کرنے والے کون ہوتے ہیں؟ الذین اذا اصابتہم مصیبۃ قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون، کہ جب ان لوگوں پر کوئی مصیبت آتی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ دس از فرام، کہ ہم اللہ سے ہی ہیں اور ہم اللہ کی طرف ہی لٹائے جائیں گے. اور اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ، یہی وہ لوگ ہیں جن پر اللہ کی طرف سے عنایتیں اور رحمتیں ہیں، واولئک هم المہتدون، اور یہی وہ لوگ ہیں جو ہدایت یافتہ ہیں. سو دس از واٹ اللہ سبحانہ تعالیٰ از ٹیلنگ اس کہ یس، آپ کو لازمی آزمایا جائے گا، ہر شخص پر ڈیفیکلٹیز آئیں گی، ہر شخص کو ڈفرینٹ طریقے سے آزمایا جائے گا، بٹ جو لوگ صبر کرتے ہیں، جن کی زندگی کے اندر دس میننگ از ویری کلیئر کہ اٹ از فرام اللہ تعالیٰ، اٹ از بیکاز اللہ تعالیٰ وانٹس ٹو گیو می اے نیو اپرچونٹی، اور اللہ تعالیٰ نے میری وجہ سے کسی اور کے لیے آسانی کی ہے، تو ان کے لیے پھر یہ آزمائش سے گزرنا بہت آسان ہو جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صبر کرنے والا بنائے.